حسین کے سر نے قرآن نے سارے سنا خان فاط بھائی عرفان بھائی عارف بابو اور یہ ہمارے برادر بالخصوص حضرت آپ کی دعاؤں کا سہارا لے آپ کی توجہ کا خصوصی تعلیم شعر دیکھ لیں سبحان اللہ پڑھا حسین کے سر نے قرآن نے سینے پر پڑھا حسین کے سر نے قرآن نے سینے پر توجہ یزید سوچ میں گم ہے کہ پھر کٹا کیا ہے پھر کٹا کیا ہے وہ جانتے ہیں میرے دل ماجرا پڑھا حسین کے سر نے قرآن نے یزید سوچ میں گم ہے کہ پھر کٹا کیا ہے سر نے قرآن نے سے پڑھا حسین کے سر نے قرآن نے سے پڑھ یزید سوچ میں گم ہے کہ پھر کٹا کیا ہے مل کر بولو یزید کیا ہے یزید وہ جانتے میرے دل کا مجرا کیا ہے صبح سے کیا میں کہوں گا اسے چھپا کیا ہے وہ جانتے ہیں میرے دل پڑھا حسین کے سر نے قرآن سے پڑھ بولو یزید سوچ میں گم ہے کہ پھر کٹا کیا ہے یزید سوچ میں گم ہے کہ پھر کٹا کیا ہے یزید سوچ میں گم ہے کہ پھر کٹا کیا ہے وہ
جانتے ہیں میرے دل کا مجرا کیا ہے زبان سے کیا میں کہوں آپ سے چھپا کیا ہے. اچھا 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 چار مرتبے ہو گئے پنجتن کی نسبت ہو جائے. ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ. یہ جب سے محفل شروع ہے یہ اس کا حاصل ہے, یہ جو شعر ہے یہ اس کا حاصل ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. پڑھا حسین کے سر نے قرآن نے حسین کے سر نے قرآن نیزے پر یزید سوچ میں گم ہے کہ پھر کٹا کیا ہے یزید سوچ میں گم ہے کہ پھر کٹا کیا ہے سے کیا میں کہوں آپ سے چھپا کیا ہے وہ جانتے ہیں میرے دل کا مجرا کیا ہے زبان سے کیا میں کہوں